اجازت بھائی جان، گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو پیاس نہ ہو، بالکل مختصر جی حاضری، بانی دی حیثیت حاضر ہے، المالد 417، میں کہ گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بیاس نہ ہو، کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راس نہ ہو، اسی واسطے بھائی جان، اسی واسطے ہم لشکر شبیر میں ہیں، ہار جاتا ہے وہ لشکر جس میں عباس نہ ہو، تو ہاتھ بلند بولو ہے دری، ایک سطر قصیدے دی تو زبر طالب اجازت بھائی جان، عبادت کرو صلوات کو آواز بلند بھائی جان، چار شبان تعالی جی حضرت عباس تھی احمد اس طریقے دے نال معظم حسین عباس نو چایا تے جڑی گل کیتی اس دا نام ہے قصیدہ، اگر تھوڑا جیا ساتھ دے تو ہی قصیدہ پڑھنا چاہنا بی بی فرمائی پہ، او بابے وانگو لگدا بابے وانگو لگدا ہے جیب تکیر ہے قسم لا غازی دے ہے غازی سادہ پیر ہے، سلام بھائی سلام بھائی نہ ہاتھ کو سلام بہت مہمان لو ہاتھ بلند بولو ہے دری، بابے باگو لگدا بابے باگو لگدا صاحب تو کیر ہے اسما لا غازی دے ہے غازی سادہ پیر ہے، اسما لا غازی دے ہے غازی سادہ پیر ہے، اسما لا غازی دے ہے غازی سادہ پیر ہے، بابے باگو لگدا بابے باگو بہت مہربان لو ہاتھ بلند بولو ہے دری، اسا مولا غازی دے ہے غازی سادہ پیر ہے، اسا مولا غازی دے ہے حاضر بھائی جان جڑے اج ہاتھ بتھی بیٹھے ہو مہربانی کرو ہاتھ چھوڑے دو، ہاتھ بلند بولو ہے دری، حاضر بیٹھے ہو بھائی عباس تو بجھی آگا ویلے جدا سڑ گئے خیمے، ہو سادہ تو نام نے سارے وچ ملنی بہالے آن دی امڑی بو ساد ابا، صدقے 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 الحمدللہ الحمدللہ صدقے صدقے الحمدللہ وچ ملنی بہالے آن دی امڑی بو ساد ابا، اللہ واسطے بھائی اگلی گل سنے جڑے وطن تے بہ کے بے وطن کو رومن، بی بی آج تے کو پترا وان پلے نہیں رہیا، لا بھیر نبی آیا رو کندھی شبیر دی نہیں لبھدی پریشان نہ پردا، ہر عزدار دی اک بس پئی ادا دے معافی مانگ کے کرنا چاہندا، الحمدللہ ایک مہینہ روایت کرے نال میں علی دی دھی دی چادر لائی، چادر لٹ کے چار جپن قدم چین چار سال نی بچی انجڑی زہر ہوئی
ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਿਕਲ ਕੇ ਹੱਥ ਵੱਲ ਕੇ ਆ ਜੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਕਾਤਲ ਅੱਜ ਤੋਂ ਨੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨੀ ਮੰਗਾਓ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਤੇ ਛੇਕੜੀ ਸਵਾਲ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਦੇ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣੀ ਹੋ ਸੀ ਆਦੇ ਪਾਣੀ ਨੀ ਸੀ ਮੰਗਾਓ ਰੁਣੀਏ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਆ ਜੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਕਾਤਲ ਮੇਰੇ ਤੁਰ ਲਾ ਗਿਆ ਓ ਨੇ ਚਾਦਰ ਲਦੀ ਮਾਂ ਕੋ ਓ ਮੈਂ ਤੋ ਕਸਮ ਚਵਾ ਗਿਨ ਬਿਨ ਬੁਰਕੇ ਦੇ ਓ ਕੋ ਟੁਰਣ ਓ ਬਹੁ ਵਰੀ ਪਰਦਾਦਾਰੇ